أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة فعلم ما في قلوبهم فأنزل السكينة عليهم وأثابهم فتحا قريبا. معزز حاضرین، کل کے درس میں ہم فرشتوں کا محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے پیار، تعلق، محبت، اس کا ذکر کیا. آج کے درس میں فرشتوں کا چاروں خلیفہ ابو بکر، عمر، عثمان و علی رضوان اللہ علیہ اجمعین، ان سے فرشتے محبت کرتے تھے، پیار کرتے تھے، اس کا ذکر انشاءاللہ آج کے درس میں کریں گے. یقیناً انبیاء کے بعد اس امت میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد سب سے بہتر اور افضل انسان ابو بکر رضی اللہ عنہ ہے، پھر عمر، پھر عثمان، پھر علی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کے متعلق فرمایا کہ تم میری سنت کو تھامے رکھو اور خلفائے راشدین کی سنت کو تھامے رکھو. ایک اور روایت میں عام صحابہ سے متعلق فرمایا کہ میری امت 73 فرقوں میں بڑھ جائے گی، سب کے سب جہنم میں جائیں گے سوائے ایک فرقے کے. صحابہ نے پوچھا وہ کون سا فرقہ ہے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ما انا علیہ و اصحابی، جو میرے اور میرے صحابہ کے طریقے پر ہو. صحابہ میں بھی اولین درجہ ان چاروں خلیفہ کا آتا ہے. ان کے فضائل بے شمار ہیں، بس ہم فرشتوں کا ان سے لگاؤ، محبت، پیار، اس کے متعلق بإذن اللہ تعالی فرمائیں گے، ذکر کریں گے. علی رضی اللہ عنہ سے مروی ہے، وہ فرماتے ہیں قال لی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یوم بدر ولی ابی بکر مع احدکما جبریل علیہ الصلاۃ والسلام ومع الآخر میکائیل وإسرافیل ملک عظیم یشہد القتال. بدر کا ذکر کرتے ہوئے آپ فرماتے ہیں، کیونکہ جنگ بدر مسلمانوں کی بہت قلیل تعداد تھی، جو 300 زائد پر مشتمل تھی، 313-17 وما فوق وما حولہ، اس کے اطراف اکناف، جبکہ کافروں کا 1000 کا لشکر تھا، مسلمانوں کے پاس ہتھیار بھی کم تھے، مگر ایمانی قوت تھی، فرشتوں کا صحابہ سے محبت تھی، پیار تھا، اللہ تعالیٰ کی اجازت سے فرشتے آئے، نازل ہوئے، اور فرشتوں نے مسلمانوں کے ساتھ مل کر قتال کیا. اس طرح سے مشرکین ہار گئے اور مسلمانوں کو فتح و کامیابی حاصل ہوئی بدر میں. اس بدر سے متعلق اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ فرشتے کیسے اترے اور کیسے مدد کی، اس کا ذکر کرتے ہوئے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، علی رضی اللہ عنہ راوی ہیں، مسند احمد کی روایت ہے، مجمع الزوائد کے اندر بھی اس روایت کو نقل کیا گیا ہے. قال لی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یوم بدر، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مجھے
بدر کے دن کہا ولی ابی بکر مع احدکما، اور ابو بکر کے لیے بھی فرمایا جبریل ومع الاخری ومیکائیل، تم میں سے ایک کے ساتھ جبریل ہے اور دوسرے کے ساتھ میکائیل اور اسرافیل، فرشتے لڑائی میں بڑا حاضر ہوتے ہیں، یعنی ایک حصہ بڑا حصہ فرشتے لے رہے تھے، یعنی ابو بکر اور مجھ سے فرمایا کہ تمہارے پاس ایک کے ساتھ جبریل تھے اور ایک کے ساتھ میکائیل اور اسرافیل تھے۔ تو اس طرح سے ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی یہاں پر فضیلت وارد ہوتی ہے۔ انہی فضیلوں میں سے ایک مسئلہ یہ بھی اخذ ہوتا ہے کہ فرشتے حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ سے پیار کرتے تھے، آپ سے محبت کرتے تھے۔ یقیناً ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ایمان، حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ عنہ، جنہیں والی مقرر کیا تھا عمر رضی اللہ عنہ، وہ جمعہ میں عمر رضی اللہ عنہ کے لیے دعا کرتے تھے۔ تو ایک شخص اعتراض کیا اور کہا کہ تم عمر کے لیے دعا کر رہے ہو جبکہ ابو بکر عمر سے افضل ہے۔ اس بات پر ابو موسیٰ اشعری عمر رضی اللہ عنہ کے پاس ایک خط لکھا، خط بھیجا۔ خط بھیجنے کے بعد عمر رضی اللہ عنہ نے کہا کہ انہیں اس شخص کو میرے پاس بھیجیں۔ پھر وہ شخص آپ کے پاس آیا، کہا کہ اتنی دور سے میں کوئی جرم بھی نہیں کیا ہوں، میں کوئی گناہ بھی نہیں کیا ہوں، مجھے بلایا گیا ہے۔ پوچھا کیا معاملہ ہے ابو موسیٰ اشعری کے ساتھ؟ کہا کہ دیکھیے معاملہ یہ ہے، دعا آپ کے لیے کرتے ہیں اور میں نے یہ کہا کہ ابو بکر آپ سے افضل ہے۔ تو حضرت عمر رضی اللہ عنہ رونے لگے اور کہا کہ عمر، ابو بکر کا ایک دن ایک رات عمر اور عمر کے خاندان سے بہتر ہے رضی اللہ عنہ۔ تو ابو بکر رضی اللہ عنہ کی یقیناً فضیلت تمام صحابہ میں افضل ہے، اور ابو بکر رضی اللہ عنہ ان صحابہ میں سے ہیں جو سب سے پہلے آپ پر ایمان لائے تھے، بڑے لوگوں میں ابو بکر رضی اللہ عنہ تھے۔ اسی طرح فرشتے عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بھی محبت کرتے ہیں۔ عمر رضی اللہ عنہ کون ہیں؟ جن کے آنے پر شیطان بھاگتا ہے۔ آپ کی ایمانی قوت یہ ہے کہ آپ کے آنے پر شیطان بھاگتا ہے، اس گلی میں نہیں ہوتا جس گلی میں عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہوتے ہیں۔ یقیناً وہ یقین، وہ ایمان، ایمانی قوت ہے، ایمانی قوت ہے۔ وہم، تقدیر پر کمزور ایمان، اے سب چیزیں جو ہے شیطان کو قریب کرنے اور اس کی شرارتیں بڑھانے کے ذریعے ہیں۔ سب وہم، گمان، تقدیر پر اعتراض کہ یہ ہوگا وہ ہوگا، ہاں مکمل تقدیر پر ایمان نہ لانا، یہ وہم وہ گمان پیدا کرتا ہے۔ انسان کے اندر اگر وہم آ گیا تو وہ الو سے ڈرنے لگے گا، کوے کی آواز سے ڈرنے لگے گا، اس طرح سے وہ ایک کالی بلی اس کا راستہ روک سکتی ہے جس کے اندر وہم وہ گمان ہو اور ہر چیز پر سوچنے لگے، جس کا تقدیر پر ایمان مکمل ہوتا ہے۔ فزادوہم رہقا، شیطان تو اس کی سرکشی بڑھا نہیں سکتے ہیں، البتہ یہ سب چیزیں جو ہے فزادوہم رہقا، شیطان کی سرکشی جنوں کی سرکشی کو بڑھا دیتی۔ الغز عمر رضی اللہ عنہ وہی تھے جو ایک اتباع اور اطاعت و فرما برداری، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے فرما برداری کے سلسلے میں ایک پیارا پریکٹیکل اصول دیا، پیارا پریکٹیکل اصول عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ دیتے ہیں۔ کیا کہتے ہیں؟ آپ کا جملہ طواف کرتے ہوئے حجر اسود سے مخاطب ہو کر کہتے ہیں، انک حجر لا تنفع ولا تضر، تو ایک پتھر ہے، نہ تو
نفع دیتا ہے اور نہ ہی تو نقصان دیتا ہے۔ اللہ کی قسم، اگر میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو تجھے بوسہ دیتے ہوئے نہ دیکھتا تو میں تجھے کبھی بھی بوسہ نہ دیتا تھا، تیری ویلیو میرے نزدیک کچھ نہ ہوتی، کیونکہ تو ایک پتھر ہے، نفع و نقصان کی ملکیت تیرے اندر نہیں ہے۔ سبحان اللہ، دیکھیں آج پر آج اپنے آپ کو مسلمان کہنے والے، ہاں کعبۃ اللہ کو چھونا اور اسی طرح سے اس سے برکتیں لینا، اسی طرح سے جو ہے کعبۃ اللہ کے غلافوں کو بوسے دینا، یہ سب چیزیں ثابت نہیں ہیں۔ بوسہ دینے کا، چھونے کا جو ثبوت ہے وہ حجر اسود کو ہے، اور اسی طرح سے رکن یمانی کو ہے، وہ بس اس کے علاوہ رکن شمالی یا پھر اسے خصوصیت کے ساتھ ایک تر اس عقیدے سے چھونا کہ اس سے برکت حاصل ہوگی، یا اس غلاف کے کپڑے کو کچھ لے کر گھر پہ رکھنا، یا گھر میں جو ہے کعبے کی تصویر لگانا، یا پھر جائے نماز میں کعبے کی تصویر ہو، ایسے جائے نماز میں یہ تصور کر کے پڑھنا کہ کعبۃ اللہ کے سامنے میں نماز پڑھ رہا ہوں، یہ احساس میرے اندر آئے۔ یہ سب عقائد باطلہ ہیں، سب بدعات ہیں، خرافات ہیں، انسان کی اپنی طرف سے زیادتی ہے۔ الغرض، عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، طویل حدیث، حدیث جبریل، کیا فرماتے ہیں کہ ایک آدمی شدید بیاض الثياب لا یرا علیہ اثر السفر، سفید کپڑوں میں ملبوس، اور اس پر کوئی سفر کے علامتیں بھی نہیں تھی، نشانات بھی نہیں تھی، لا یعرفہ منا احد، ہمیں سے کوئی اس کو نہیں جانتا تھا۔ وہ آئے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے زانوں کے پاس بیٹھ کے ہاتھ رکھ دیے اور سوالات کرنے لگے، کہا یا محمد مل اسلام، محمد کہو کہ اسلام کیا ہے، بتاؤ کہ اسلام کیا ہے۔ کہا کہ اسلام کے یہ ارکان ہیں، کلمے کی گواہی دینا، نماز پڑھنا، روزہ رکھنا، زکوٰۃ دینا، حج کرنا۔ کہا کہ مل صدقتا، پھر خود سوال کیا اور خود جو ہے تصدیق کرنے لگے۔ پھر پوچھا کہ محمد ایمان کیا ہے، ایمان کے یہ ارکان ہیں، چھ ارکان ہیں، آپ اللہ پر، فرشتوں پر، کتابوں پر، نبیوں پر، تقدیر کے، قیامت کے دن پر، تقدیر کے اچھے و برے ہونے پر ایمان لانا، یہ ارکان ہے۔ تو اس طرح سے پھر احسان کے تعلق سے پوچھا، پھر کہا کہ احسان کے دو ارکان، ایک ایسے عبادت کریں کہ گویا اللہ کو دیکھ رہے ہیں، اگر یہ احساس نہ ہو تو کم از کم یہ احساس ہو کہ اللہ تجھے دیکھ رہا ہے۔ کہا صدقتا، پوچھا قیامت کب آئے گی، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ سائل سے زیادہ، مسئول سے زیادہ سائل بہتر جانتا ہے۔ تو پھر کہا کہ اس کی علامات کیا ہیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے علامات ذکر کی کہ اسی طرح سے آدمی عمارتوں پر فخر کریں گے، پھر جو ہے غلام لونڈی اپنے مالکوں کو جنے گی، اس کے بعد پھر جبرائیل واپس چلے جاتے ہیں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پوچھتے ہیں کہ کیا تمہیں معلوم ہے کہ کون ہے؟ صحابہ نے کہا، انکار کیا، کہا ہذا جبرائیل یعلمکم دینا، وہ جبرائیل ہیں جو تمہیں تمہارا دین سکھانے کے لیے آئے۔ یہاں ارکان ایمان اور ارکان اسلام کی اہمیت واضح ہوتی ہے، دیکھیں وہی کے ذریعے سے بھی یہ چیز معلوم ہو جا سکتی تھی۔ صحابہ میں پریکٹیکل آ کر جبرائیل سکھانا، جبرائیل تعلیم دے کر جانا، اس بات کی علامت ہے کہ ان دین میں، علم میں سب سے امپورٹنٹ، سب سے اہم علم ارکان ایمان، ارکان اسلام، احسان اور یہ قیامت، یعنی ایمانیات سے متعلق سب سے اہم پہلو ہے۔ اس لیے جبریل انسانی شکل میں آ کر اللہ تعالیٰ ان کو بھیجے۔ اور اسی طرح سے علم کے آداب اس میں واضح ہوتے ہیں کہ علم جب سکھا رہے ہیں، سیکھ رہے ہیں، تو لباس اچھا ہونا چاہیے، ملبوس اچھے لباس میں ہونا چاہیے۔ امام مالک رحمۃ اللہ علیہ کے متعلق آتا ہے کہ آپ درس حدیث دینے سے پہلے اپنا لباس بدلتے، وضو کرتے، خوشبو ملتے تھے، غسل کرتے تھے، یہ سب صاحب امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ۔ تو یہ صحابہ اسلاف کے اعمال ہیں کہ حدیث رسول اور اسی طرح سے تفسیر، علم دین سیکھتے سکھاتے وقت ان کا لباس اچھے لباس میں پوشاک ہوتے تھے۔ الغرض، یہاں پر ایک طرح سے اللہ عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا دیکھنا جبرائیل کو، یہ ایک طرح سے یہ بھی فائدہ نکلتا ہے کہ فرشتوں سے، فرشتے
صحابہ عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے محبت کرتے تھے جبریل علیہ الصلوۃ والسلام. اسی طرح تیسرے خلیفہ عثمان بن عفان رضی اللہ عنہ. عثمان بن عفان رضی اللہ عنہ کے فضائل بے شمار ہیں. آپ نے تو ایک لاکھ کئی ہزار دینار جو ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے ایک معمولی کپڑے میں لپیٹ کر رکھ کے دیے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس کو اٹھاتے تھے, نیچے ڈالتے تھے کہ آج کے بعد عثمان کو کوئی چیز جنت سے نہیں روکے گی. ہاں, اتنی فضائل کہ اہم اہم موڑ پر انہوں نے اسلام کے لیے خرچ کیا, ایمان کے لیے, مسلمانوں کے لیے خرچ کیا, کنواں خریدا, بحر عثمان سے مشہور لیا ہے. الغرض عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے متعلق آتا ہے کہ ایک مرتبہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اپنے غرفے میں تھے. اماں عائشہ رضی اللہ عنہ راویہ ہیں کہ آپ اپنے غرفے میں تھے اماں عائشہ رضی اللہ عنہ کے ساتھ, اور آپ کا لباس ہٹا ہوا تھا, جو چادر آپ پہنے ہوئے تھے وہ اسی چادر پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بیٹھے لیٹے ہوئے تھے, تو آپ کا یہ چادر ہٹا ہوا تھا پیر سے. ابو بکر رضی اللہ عنہ آئے, اجازت طلب کیے, آئے, بات کیے, چلے گئے. پھر عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ آئے, اپنی ضرورت پوری کی, بات کی, اجازت دی, اجازت طلب کی, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اجازت دی, بات کیے, چلے گئے. پھر جو ہے عثمان بن عفان رضی اللہ عنہ اجازت طلب کیے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم سیدھے اپنے چادر کو پیر پر ڈالے اور بیٹھ گئے. پھر عثمان بن عفان آئے, آپ اپنی ضرورت پوری کی, حاجت پوری کی, بات جو کرنی تھی بات کر لیے, عثمان بن عفان رضی اللہ عنہ چلے گئے. تو پھر اما عائشہ رضی اللہ عنہ نے پوچھا, اللہ کے رسول کیا وجہ ہے جو اہتمام آپ نے ابو بکر و عمر کے لیے نہیں کیا, وہ اہتمام آپ نے عثمان بن عفان سے کیا ہے؟ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا, دراصل عثمان حیادار ہے, بہت شرمیلے ہیں عثمان بن عفان رضی اللہ عنہ. تو آپ نے کہا کہ اگر میں اسی حالت میں عثمان کو اجازت دیتا تو اپنی حاجت پوری نہ کرتے, جس مقصد کے لیے آئے وہ مقصد پورا نہ کرتے. اور دوسری روایت میں یہ ہے, فرمایا کہ عائشہ, کیا میں اس آدمی سے حیا نہ کروں جس سے فرشتے حیا کرتے ہیں؟ اللہ اکبر, جس سے فرشتے حیا کرتے ہیں. اس سے معلوم ہوتا ہے کہ عثمان بن عفان رضی اللہ عنہ سے فرشتے پیار کرتے تھے, فرشتے محبت کرتے تھے, اور عثمان بن عفان رضی اللہ عنہ سے ایک خاص تعلق ہے. اسی طرح چوتھے خلیفہ علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ, ان کے بھی بے شمار بے نمایاں جو ہے ان کی بھی فضائل جو ہے وارد ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اہل بیت میں سے, اپنی چادر میں لیے کہا کہ یہ اہل بیت میں سے ہیں علی رضی اللہ عنہ کے تعلق سے. اور کیسے فضیلت نہ ہوگی جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے تربیت میں بڑے ہوئے ہوں, اور ایک طرح سے, دوسری طرف سے فضیلت یہ ہے کہ وہ داماد رسول ہیں, اور تیسری طرف سے فضیلت یہ ہے کہ بنو ہاشم میں سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا زاد بھائی ہیں. الغرض علی رضی اللہ عنہ کے تعلق سے بھی وہ حدیث جو بدر کے تعلق سے فرمایا, قال علی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یوم بدر, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بدر کے دن مجھ سے کہا, معارک بدر کے دن, اور ابو بکر کے لیے فرمایا کہ تم میں سے ایک کے ساتھ جبرائیل ہے اور دوسرے کے ساتھ میکائیل اور اسرافیل ہے, جو جنگ لڑ رہے تھے. اللہ اکبر. تو علی رضی اللہ عنہ سے بھی یہاں پر فرشتوں کا خاص تعلق معلوم ہوتا ہے, نمایاں ہوتا ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں بھی چاروں خلیفہ سے محبت رکھنے کی, ایمانی محبت رکھنے کی, اور ان کے طریقے پر چلنے کی, ان کے منہج پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.